بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی على رسول الکریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زید کو اپنا بیٹا قرار دینا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے ساتھ زید کے اتنے زیادہ تعلق کو دیکھا تو اسی وقت اس کا ہاتھ پکڑا اسے لیے ہوئے بیت اللہ پہنچے اور حجر اسود کے مقام پر قریش کے مجمے میں کھڑے ہو کر اعلان کیا یا معاشر و قریش ذبنی یا رسونی و ارسو قریش کے لوگوں گواہ رہنا آج سے یہ میرا بیٹا ہے یہ میرا وارث ہوگا اور میں اس کا وارث ہوں گا یہ دیکھ کر زید کے باپ اور چچا کا جی خوش ہو گیا اور وہ اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چھوڑ کر اپنے قبیلے کی طرف واپس لوٹ گئے لوٹتے ہوئے وہ دونوں اس کی طرف سے پورے طور پر مطمئن تھے اور پھر اس روز سے زید بن حارثہ زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے پکارے جانے لگے اور وہ برابر اسی نام سے پکارے جاتے رہے یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چالیس سال کی عمر میں وحی آئی اور آپ نبی بنا بنا دیے گئے اور پھر یہ آیت نازل ہوئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ادعوہم لآبائہم مو بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کی نسبت سے پکارو اس آیت کے نازل ہونے پر منہ بولا بیٹا بنانے کی رسم ختم کر دی گئی اور وہ زید بن محمد سے پھر زید بن حارثہ ہو گئے زید کس قدر خوش نصیب ہیں زید کو کیا معلوم تھا کہ جس وقت انہوں نے اپنے ماں باپ کے مقابلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنایا تھا کتنی بڑی نعمت ان کے حصے میں آئی تھی ولم يكن يدري ان سيده الذي و على اهله وعشيرته هو سيد الاولين و ورسول الله الى خلقه اجمعين وہ یہ بھی کہاں جانتے تھے کہ جس آقا کی غلامی کو انہوں نے اپنے خاندان اور قبیلے پر ترجیح دی ہے وہ اولین اور آخرین کے سردار اور ساری مخلوق کی طرف اللہ کے رسول ہیں ان کے دل میں تو خیال بھی نہیں آیا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کی ایسی محنت فرمائیں گے جس سے پوری دنیا میں عدل و انصاف قائم ہو جائے گا اور خود ان کو بھی اللہ تعالی دین کے پھیلانے میں بنیادی حیثیت عطا فرمائیں گے یہ تو سراسر اللہ تعالی کا فضل تھا اور وہ جس کو چاہتا ہے اپنے فضل سے نواز دیتا ہے وہ تو فضل عظیم کا مالک ہے اور وہ فضل عظیم یہ تھا کہ زید اس فیصلے اور اس واقعے کے چند سال بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت اور دین حق دے کر مبعوث فرمایا اور زید مردوں میں سب سے پہلے ان کے اوپر ایمان لائے تو کیا اس سے بڑھ کر بھی فضیرت کوئی ہو سکتی ہے جس کو حاصل کرنے کے لیے پہل کی جائے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار تھے وہ ان لوگوں میں سے تھے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وقف کی قیادت کے لیے مقرر فرماتے اور اپنی غیر موجودگی میں مدینہ پر اپنا قائم مقام امیر مقرر کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت زید سے محبت جس طرح حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی بے حد محبت اور تعلق کا اظہار کیا اور اپنے ماں باپ پر ان کو ترجیح دی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان سے محبت کا اظہار فرمایا اور ان کو اپنے اہل و عیال کے ساتھ شامل کر کے اپنے خاندان کا ایک فرد بنا لیا آپ کی محبت کا یہ حال تھا کہ جب وہ کسی کام کے لیے گئے ہوئے ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ان کے لیے بے قرار رہتے اور جب واپس آتے تو بہت خوش ہوتے اور ان سے ملتے وقت بے پناہ خوشی کا اظہار فرماتے ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ملاقات کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی اور مسلط کے بارے میں فرماتی ہیں ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ زید سفر سے واپس لوٹے اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں تشریف فرما تھے زید نے جب دروازے پر دستک دی تو آپ جلدی سے اٹھ کر ان کی طرف لپکے اس وقت آپ کے جسم اطخر پر صرف اتنا ہی کپڑا تھا جس نے آپ کے گھٹنے اور ناف کے درمیانے حصے جسم کو چھپا رکھا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑے کو گھسیٹتے ہوئے دروازے کی جانب جانب بڑھے ان کو گلے لگایا اور بوسہ دیا اللہ کی قسم میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کپڑے کے بغیر کبھی نہیں دیکھا نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد یہ بات تمام مسلمانوں میں شہرت کی حد تک عام تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بہت زیادہ محبت رکھتے تھے اسی وجہ سے ان کو زید الحب چہیتے زید کہلا کر کہہ کر بلاتے اور صحابہ رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین انہیں حب رسول اللہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب کے لقب سے پکارتے تھے اور بعد میں لوگوں نے ان کے بیٹے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب حب رسول اللہ اور ابن حب رسول اللہ رکھ دیا تھا